اور میں الحمدللہ دائی اور مبلغ ہوں, اور دائی جو سامعین سے متاثر ہو وہ دائی کہلانے کے قابل ہی نہیں ہے, چاہے جائے کہ وہ دائی بننے کے قابل ہو. اگر میں حالات سے متاثر ہوتا تو کب سے میں نے کام چھوڑ دیا ہوتا, کب سے. میرے خلاف پروپگنڈے کا جو طوفان ہے نا, اس میں 99% اپنے, 1% غیر ہوگا. میں کبھی آپ سے متاثر نہیں ہوا اور نہ میں نے ہونا انشاءاللہ. بول بول کے آپ نے تھک جانا ہے اور ہماری آواز نے دنیا میں چھا جانا ہے انشاءاللہ.